Hello friends, I hope you are fine. In this video we are going to study about communist states. कम्युनिस्ट स्टेट यानी वो रियासत जो एक ही कम्युनिस्ट पार्टी के ज़ेर इंतज़ाम होती हैं। कम्युनिज़म सियासी नज़रिया और माशरती निज़ाम जो तबकों या रियासत के बगैर मुश्तरका मिल्कियत की हिमायत करता है। रूस में 1917 अक्टूबर का इनकलाब 20वीं सदी का फैसला कुन वाक़ा था। इसने एक बैनुल अक़वामी हुकूमत की आमद का इशारा दिया, एक आइडियालॉजी और इनकलाबी तहरीक जिसने मगरिब की सरमायादाराना जमहूरियतों को ख़त्म करने की कोशिश की। अगरचे कम्युनिज़म मगरिब में हुक्मरानी करने में नाकाम रहा, ईस्टर्न यूरोप यानी पोलैंड, हंगरी, रोमानिया, बल्गेरिया, अल्बानिया वगैरह और एशिया यानी चाइना, लाओस, थाईलैंड वगैरह में कम्युनिस्ट पावर्स सडनली बढ़ने लगे। द यूनियन ऑफ सोवियत सोशलिस्ट रिपब्लिक्स USSR मौसर तरीके से एक नई रूसी सल्तनत 1924 में तश्कील दी गई थी, जो मगरिब में यूक्रेन से लेकर मशरिक में सेंट्रल एशिया के जमहूरिया कज़ाकिस्तान तक फैली हुई थी। इलाके के लिहाज से USSR दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क बन गया। 1945 के बाद ईस्टर्न यूरोपियन ममालिक जैसे पोलैंड और रोमानिया इस नई सल्तनत के सैटेलाइट टेरिटरीज बन गए। सैटेलाइट स्टेट एक ऐसे मुल्क को कहते हैं जो दुनिया में बाज़ाब्ता तौर पर खुद मुख्तार होता है, लेकिन इसके पॉलिटिकल, इकोनॉमिक और मिलिट्री किसी दूसरे मुल्क के कंट्रोल में होते हैं। एशिया में चीनी इनकलाब ने एक मुख्तलिफ कम्युनिस्ट रियासत की हैसियत से एक इजाफी निज़ाम कायम किया। कोल्ड वार के दौरान बहुत से डेवलपिंग कंट्रीज़ जैसे बेनिन और कॉन्गो जो अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में आते हैं, उन्होंने भी मार्क्सी बैयत का ऐलान किया। 1980 की दहाई के आखिर और 1990s के दहाई के शुरुआत में कम्युनिस्ट ऑर्डर के खात्मे तक मार्क्सी तहरीक के दावेदार हुकूमतों ने 1.5 अरब से ज़्यादा अफराद पर हुक्मरानी की। अपनी किताबों में कार्ल मार्क्स एक इक्वल क्लासलेस स्टेटलेस यूटोपिया जिसमें हर एक को ज़रूरत और सलाहियत के मुताबिक सामान या गुड्स तकसीम किए जाएंगे। Classless means not divided into social classes. Stateless means not recognized as a citizen of any country. Utopia means an imagined place in which everything is perfect. For example, Plato's ideal state was an utopia. अपनी किताब कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो में मार्क्स और एंगल्स ने दावा किया कि पुराने बोर्जुआ यानी मिडल क्लास माशरे की जगह पर तबकात और तबकाती अदावतों के साथ माशरा है। हमारी एक तंजीम या अंजुमन होगी जिसमें हर एक की आज़ाद तरक्की, सबकी आज़ाद तरक्की है। इस यूटोपिया की मुंतकिली में मार्क्स ने तजवीज़ पेश की, रियासत को तब्दील किया जाएगा माशरे के सुपीरियर पार्ट से माशरे के मातहती। अगरचे प्रैक्टिकल रेवोल्यूशन को एक इमीडिएट प्रॉब्लम का सामना करना पड़ा कि मौजूदा कैपिटलिस्ट ऑर्डर को कैसे ख़त्म किया जाए। यहाँ पर व्लादिमीर लेनिन जो एक रूस के इनकलाबी थे, उन्होंने एक अहम ताउन दिया। उन्होंने दलील दी कि कम्युनिस्ट पार्टी को एक मौजू तंजीम, अप्रोप्रिएट तंजीम की हैसियत से खदमात अंजाम देनी चाहिए। मज़दूरों को सियासी सरगर्मियों की तरफ ले जाने से इनके इनकलाबी शऊर को मज़ीद तक़वियत मिलेगी। ये फ़र्ज़ करके कि पार्टी
مزدور طبقے کے حقیقی مفادات کے بارے میں گہری سمجھ رکھتی ہے۔ لینن نے مونوپولی یا کنٹرولنگ پوزیشن کے لیے اہم اقلیت فراہم کی جو کمیونسٹ پارٹیوں نے ایک بار اقتدار میں بنائی تھی۔ اسی طرح پارٹی کی آمریت نے مارکس کے یوٹوپیا خوابوں کی جگہ لی۔ اقتدار میں حکمران کمیونسٹ پارٹیز معاشرے پر حاوی یا غالب تھی۔ لینن کا خیال کہ مزدوروں کو آزاد ہونے پر مجبور کیا جائے، جس کے نتیجے میں کچھ بھی آزادی نہیں ملی۔ کمیونسٹ حکومتیں سخت آمرانہ یا اتھارٹیرین تھیں۔ کسی کو اپوزیشن کا حق نہیں دیا گیا۔ اسٹیٹ مینیجنگ الیکشنز یعنی انتخابات کو کسی خاص مقصد کے لیے احتیاط سے ترتیب اور کنٹرول کیا گیا۔ ایکٹنگ ابو دی لا قانون سے بالاتر کمیونسٹ پارٹی کو مانا جاتا تھا۔ کانسٹیٹیوشنز کو تبدیل کیا جاتا تھا، بار بار تبدیل کیا جاتا تھا۔ Determining all major appointments to the government۔ میڈیا کو کنٹرول کرنا اور اپنے لوگوں پر جاسوسی کرنا مارکس کی توقع کے بہت دور تھی۔ کمیونسٹ پارٹی کے سرپرستی میں ریاست اس کے گھیرے میں آ گئی۔ پارٹی اسٹیٹ کی اس نئی شکل نے آزاد تنظیموں کو ختم کر دیا، بد اعتمادی کی ایک ایسی معاشرتی آلودگی پیدا کی جس میں حقیقی سیاسی اعتقادات یا عقائد کا اظہار صرف اپنی فیملی کے ساتھ کیا جا سکتا تھا، اور کبھی وہاں بھی نہیں، یعنی اپنی فیملی میں بھی ٹرو پولیٹیکل بیلیفز کا اظہار نہیں کیا جا سکتا تھا۔ نہ صرف اپوزیشن کو دبایا جاتا تھا بلکہ حمایت کو بھی، چاہے وہ مظاہروں میں شرکت ہو یا پارٹی کی زیر قیادت میٹنگز اور انتخابات میں۔ کمیونسٹ حکومتیں بھی آپس میں مختلف تھیں۔ ایسٹرن یورپ کے کچھ حصوں میں، مثال کے طور پر پولینڈ کے مقامی کمیونسٹ رہنماؤں نے آزادانہ انداز میں لوگوں پر حکومت کی، سوویت یونین کمیونسٹ مرکز کے مقابلے میں۔ چین نے اس سے بھی زیادہ آزادانہ راستہ اختیار کیا۔ 1949 میں کمیونسٹ ریولیوشن کی فتح کے ساتھ مقروض ہوئے زیادہ سے زیادہ نیشنلزم کے بنسبت مارکسزم کے۔ اسی طرح کمیونسٹ ریاستوں کے میچور ہونے کے ساتھ کم ٹوٹلیٹیرین ہوئی۔ Totalitarian means a state consisting on only one leader that has complete power and control and permits no opposition۔ سوویت یونین اس کی مثال ہے۔ 1930 کے دوران اسٹالن کے ظالمانہ ڈکٹیٹرشپ کے تحت Dictatorship means government by a ruler with total power over a country۔ روس نے جبری صنعتی اور زراعت کے اجتماعی ملکیت کولیکٹیو اونرشپ، یعنی اس کے مالک اونر تمام لوگ ہوتے ہیں، کولیکٹیو اونرشپ اجتماعی ملکیت حاصل کی تھی۔ لیکن 1953 میں اسٹالن کی موت کے بعد ڈی اسٹیلنائزیشن یعنی اسٹالن کے پالیسیز کو ریموو کیا گیا۔ نکیتا خروشچیف نئے سیکریٹری جنرل نے 1956 میں پارٹی کے ایلیٹ سے خفیہ تقریر میں اسٹالن کی مذمت کی۔ دہشت گردی یا خوف ایک معمول کی سیاسی حکمت عملی سے ختم ہو گئی اور
سوویت یونین اپنے شہریوں کو زیادہ سے زیادہ پریڈکٹیبل ماحول پیش کرنے لگا۔ جب میخائیل گوربیچوف 1985 میں سوویت کمیونسٹ پارٹی کے جنرل سیکرٹری بنے، اس کا ارادہ ماڈرنائزیشن تھا، لیکن نتیجہ خاتمہ نکلا۔ ایسٹرن یورپ یعنی پولینڈ، ہنگری، رومانیہ، بلغاریہ، البانیہ وغیرہ میں 1989 میں ایک بار جب روسی صدر میخائیل گوربیچوف نے واضح کیا کہ سوویت یونین اپنی سیٹلائٹ اسٹیٹس کے کٹ پتلی پپیٹ رولرز کی حفاظت کے لیے فوجی طور پر مداخلت نہیں کرے گا، کمیونسٹ حکومت اس وقت ٹوٹ گئی۔ اگلے سال خود سوویت یونین 15 کانسٹیٹیوئنٹ ریپبلکس میں تحلیل یا تقسیم ہو گئی۔